الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين جناب صدر مجلس باوقار علماء کرام میرے دینی بھائیوں پردہ نشین خواتین حمد و ثنا کے بعد میں نے جس آیت کی تلاوت کی وہ سورہ یوسف کی آیت ہے اس آیت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مخاطب ہو کر اللہ رب العالمین نے فرمایا قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ یہ راستہ میرا راستہ ہے جس کی طرف میں اور میرے اتباع کرنے والے اللہ کی طرف بلاتے ہیں اللہ رب العالمین پاک ہے اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں محترم سامعین کرام سب سے پہلے ہم اس بات کو جان لیں کہ دین اسلام کی طرف دعوت دینا داعی بننا یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے عظیم ذمہ داری ہے اور اس ذمہ داری کو انبیاء کرام کے بعد اللہ رب العالمین نے علماء کو سونپا ہے جس کی بنا پر یہ کہا گیا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء کہ علماء یہ انبیاء کرام کے وارث ہے کس چیز میں مال و دولت میں روپے پیسے میں نہیں علم میں یہ وارث ہی انبیاء کرام کے انبیاء کرام کے بعد ان کی ذمہ داری ہے کہ اہل ایمان اہل علم والے یہ دین کو پھیلائے یہ دین کو پھیلائے اور اس کے لیے بصیرت ہونا شرط ہے علم کے بغیر کسی کے اندر بصیرت نہیں ہو سکتی یقین اور اعتماد جب اپنے اندر پیدا ہو تب جا کر وہ دعوت کا کام کر سکتے ہیں اسی لیے اس کام کی بہت زیادہ فضیلت ہے بہت زیادہ فضیلت ہے ترمذی کی حدیث ہے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عابد پر عالم کی اہل جانکار جو ہوتے ہیں ان کی ایک عابد پر عالم کی فضیلت ایسی ہے جس طرح سے میری فضیلت تم میں سے کسی ایک ادنا سے آدمی پر ہے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ان کے فرشتے زمین و آسمان کے سارے مخلوقات سمندر میں رہنے والی مچھلیاں حتیٰ کہ بل میں رہنے والی چونٹیاں بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اہل علم کے لیے دعا کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین اس نعمت کو ہر ایک کو عطا نہیں کرتا ہے ہر ایک کو عطا نہیں کرتا ہے اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من یرد اللہ به خیرا یفقهه فی الدین کہ اللہ رب العالمین جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس آدمی کو دین میں دین کی سمجھ عطا کرتا ہے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے اور اللہ رب العالمین نے اس چیز کے اعلان کرتے ہوئے فرمایا یؤتی الحکمت من یشاء کہ اللہ رب العالمین جسے چاہتا ہے علم و حکمت سے نوازتا ہے تو ایک داعی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اہل علم ہو وہ اہل علم ہو جانکار ہو جو حدیث و لوگوں تک پہنچا رہا ہے اس کے بارے میں صحیح علم ہو اگر اسے صحیح علم نہ ہو تو خاموش رہے
بلغو انی ولو آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ تمہیں اگر ایک آیت کی معلومات ہو لوگوں تک پہنچا دو، لیکن وہ معلومات صحیح معلومات ہو. دائی اگر اہل علم نہ ہو تو اصلاح کے بغیر بگاڑ پیدا ہو جاتے ہیں معاشرے میں. تو اس لیے ایک دائی کی صفت یہ ہے کہ وہ اہل علم ہو. اسی طرح سے ایک دائی کے لیے شرط ہے کہ وہ دائی حکمت کے ساتھ لوگوں کو دین کی طرف بلائے، اور یہ حکم اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر فرمایا، ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو حکمت کے ذریعے سے، بہترین واعظ و نصیحت کے ذریعے سے، بہترین گفتگو کے ذریعے سے لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلائی، حکمت کے ذریعے سے. حکمت کیا ہے؟ کہ سب سے پہلے زمین کو نرم کیا جائے، اس کے بعد بیج بویا جائے، سب سے پہلے اس سے محبت پیدا کی جائے، اس کو قریب لایا جائے، اپنے اخلاق کے ذریعے سے ان کو اپنے نزدیک لایا جائے، سب سے پہلے زمین کو نرم کرنے کے بعد بیج بویا جاتا ہے. اسی طرح سے حکمت کے ذریعے سے دین اسلام کو پھیلانا، اس سے محبت پیدا کرنا. آج ہمارے حالت تو عجیب و غریب ہے، عجیب و غریب ہے. کسی کے گلے میں تعویذ دیکھ لیا، اے جائز نہیں جی، کیا بیل کے گھنٹی کی طرح لگا کے رکھ دیا تم نے، وہ سنے گا آپ کی بات؟ جس سے نہ جان ہے نہ پہچان ہے، نماز کے لیے وہ مسجد آیا ہوا ہے، آپ تعویذ دیکھ کر فوری طور پر ڈانٹ دیے اسے، دوبارہ اس مسجد میں آئیں گے آپ کے قریب ہوں گے؟ حکمت کے ساتھ لوگوں کو بلایا جائے. میرے پیارے بھائی، ہمارا رب کون ہے؟ ہمارا رب اللہ ہے. نفع نقصان کا مالک کون ہے؟ وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. بیمار کون کرتا ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. شفا دینے والا کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. اس پوری کائنات کا مالک کون ہے؟ وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. جب تمام چیزوں کا مالک اللہ کی ذات ہے، یہ تعویذ کیا فائدہ پہنچائے تھے؟ اس لیے میرے بھائی، یہ نکال دو، یہ نکال دو. اگر اس کو نہیں نکالو گے تو اللہ پر بھروسہ ختم ہو جائے گا. یہ تعویذ پر بھروسہ، تمہیں یہ تعویذ پر بھروسہ کرنے لگ جاؤ گے. پیار سے سمجھایا جائے، اور اگر سمجھانے کا طریقہ معلوم نہ ہو تو خاموش رہنا بہتر ہے، چپ رہنا بہتر ہے. بہت سارے ہم میں سے بھائی ایسے ہیں جو کسی سے لڑائی کر لیتے ہیں، فتویٰ دے دیتے ہیں، مسئلہ مسائل بیان کر دیتے ہیں، اور جب پھنس جاتے ہیں تو شیخ اعجاز صاحب کو ڈھونڈتے ہیں، شیخ عینین کو ڈھونڈتے ہیں، شیخ مصطفیٰ کو ڈھونڈتے ہیں. جب پھنس جاتے ہیں تب ان کو ڈھونڈتے ہیں. اب تو ہم کیا کریں؟ ایسی بات نہیں کرنا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیر او لیصمت. کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، ان کو چاہیے کہ اچھی بات کرے، اور اگر اچھی بات کرنا نہ آئے تو خاموش رہے. یہ ان کے لیے بہتر ہے، یہ ان کے لیے بہتر ہے. حکمت کے ذریعے لوگوں کو بلایا جائے، پیار اور محبت کے ساتھ. وہ مشہور واقعہ آپ کو معلوم ہے، ایک بدو آتا ہے، آ کر مسجد میں پیشاب کرنا شروع کر دیتا ہے. صحابہ کرام روکنے کی کوشش کرتے ہیں، دوڑتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دیتے، پیشاب کرنے دو. وہ پیشاب کر لیتا ہے، صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں کہ بالٹی میں پانی لاؤ، پانی لا کر اس کو بہا دو. دیکھیے حکمت، دیکھیے. اب ذرا سوچیے، یہاں رک کر، اگر صحابہ کرام اس کو پکڑنے جاتے تو آدمی کیا کرتا؟ اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ بھاگنا شروع کر دیتا، اور جو بھاگتا تو پوری مسجد گلیز ہو جاتی.
या फिर अगर वो पेशाब को रोक लेता उसे बीमारी आ जाती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत इस्तेमाल किया, पेशाब एक जगह पर किया, एक बाल्टी के जरिए से पानी मंगवा कर वहां पानी बहा दिया, मस्जिद पाक हो गई। अगर वो भागता पूरी मस्जिद को गलीज कर दिया कितनी तकलीफ होती। फिर उसको बाद में समझाया ये जमीन में सबसे पाकीजा जगह है, ये मस्जिद ही अल्लाह का घर है, इसको गलीज नहीं करना है, ये पाकीजा जगह है, इसको पाक रखना है। उसको समझाया। तो ये है हिकमत। हमारा काम है लोगों को समझाना। एक दाई का काम है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात लोगों तक पहुंचा देना, नबी का पैगाम उन तक पहुंचा देना, ये हमारा काम है। फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्त अलैहिम बिमुसैतिर। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम है नसीहत करना, आप नसीहत करने वाले हैं, लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, आप लोगों पर दारोगे नहीं हैं कि मनवा कर रखेंगे। हमारी ये सोच है कि मनवा कर रखेंगे, जिसके बिना पर आज हम कामयाब नहीं होते। इस दीन की दावत के लिए शर्त ये है कि हिकमत के जरिए से हम लोग एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ बुलाएं। इसी तरह से एक दाई को चाहिए कि वह अमली नमूने बने, वह अमली नमूना बने। आज हम कह देते हैं उस पर अमल नहीं करते हैं। भाई अब बेनमाजी आदमी अगर किसी को कहे भाई नमाज के लिए आओ, नमाज के लिए आओ, तो क्या नमाज के लिए लोग आएंगे? नहीं आएंगे। एक झूठा आदमी अगर कहे कि तुम सच कहो सच कहो सच कहो, तो क्या उनकी बात लोग मानेंगे? नहीं मानेंगे। सबसे पहले हमें अमल करके दिखाना एक दाई के लिए जरूरी है कि लोगों के लिए मिसाल बने। वो मस्जिद जाए जाते हुए लोगों को कहे भाई चलो मस्जिद की तरफ। वो तिजारत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करने के लिए कहे, लोगों को कहे धोखा ना दो। और इसी चीज का हुक्म देकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहूद की तरफ मुखातब होकर फरमाया, अतअमुरून अन्नास बिल बिर्रि वतनसून अनफुसकुम وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ। أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ, तुम लोगों को नेक कामों का हुक्म देते हो और खुद भूल जाते हो। तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब की तिलावत करते हो, खुद उस पर अमल नहीं करते हो, अकल नहीं रखते हो। तो एक दाई को चाहिए कि अमल करके दिखाए, तब लोगों को दीन की तरफ बुलाए, उस चीज का हुक्म दे, तब लोग मानेंगे और हमारी दावत असरअंदाज होगी। इसी तरह मोहतरम सामिन किराम, एक दाई के लिए ज़रूरी है कि नरमी और तवाज़ु को इख्तियार करें, सख्त मिजाज ना बने। एक बार, दो बार, तीन बार, सौ बार आप लोगों को बुलाइए, गुस्सा ना आए, नरमी से बुलाए। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देख लीजिए, किस तरह से लोगों को दीन इस्लाम की तरफ बुलाया, करके दिखाया। अभी नबी नहीं बने हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग अमीन कहा करते थे, सिद्दीक कहा करते थे, नबी नहीं बने हैं। किस तरह से अमली जामा पहना कर लोगों को दीन की तरफ बुलाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुखातब होकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम वलो कुंत फज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्बि लनफज़्ज़ू मिन हौलिक। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से नरम दिल हैं, आप अल्लाह के फजल व करम से नरम दिल हैं। अगर आप सख्त दिल होते, अगर आप सख्त मिजाज होते, तो लोग आपके पास से छट जाते, लोग आपके पास से भाग जाते। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो एक बार मुलाकात करते वो मुसलमान हो जाती, आपसे मिलने के लिए तड़पते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा इकराम किस तरह से रहते थे, अपनी जिंदगी नबी के लिए निछावर कर दिया करते। ये मोहब्बत कहां से आई,
یہ نرمی اور تواضع ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ عمل کر کے لوگوں کو دکھایا. اور یہی بات اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ اور ہارون کو سکھلا کر کہا کہ تم فرعون اس سے قوم کے پاس جا رہے ہو, لیکن سنو, فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا. اے موسیٰ اور ہارون, تم فرعون اور اس کی قوم کے پاس جا رہے ہو, وہاں جا کر نرم لہجے میں بلانا, نرم لہجے میں بات کرنا, شاید کہ وہ ڈر جائے, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کر لے. اللہ نے حکم دیا. تو محترم سامعین کرام, ایک داعی کو چاہیے کہ نرمی کے ذریعے لوگوں کو دین اسلام کی طرف بلائے. محترم سامعین کرام, ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے دین کے اس پرچم کو لہرانے کے لیے دن رات ایک کر دیں. داعی کی جو اوصاف ہے اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے. داعی کے لیے ضروری ہے کہ وہ صبر سے کام لے, صبر سے کام لے. حضرت لقمان نے کیا کہا کہ یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک. میرے بیٹے, نماز قائم کرو, لوگوں کو نیک کاموں کا حکم دو, برائی سے روکو, اور جب تم یہ کام کرو گے تم پر پریشانی آئے گی, مصیبت آئے گی, بہت سارے مسائل آئیں گے. ایسے وقت میں تمہیں چاہیے کہ تم صبر سے کام لو. واصبر علی ما اصابک, مصیبت کے وقت صبر سے کام لو. تو ایک داعی کو چاہیے کہ صبر کے ذریعے سے وہ اس دین کو پھیلانے کی کوشش کرے. تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. محترم سامعین کرام, اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں, رب العالمین ہم سب کو دین کے داعی بنائیں. داعی کے جو اوصاف ہیں ہمارے اندر, وہ سارے اوصاف اللہ رب العالمین پیدا کر دیں. اللہ رب العالمین جب تک ہمیں اس دنیا پر زندہ رکھیں, ایمان کی حالت پر زندہ رکھیں, اور جب ہماری موت ہو ایمان کی حالت پر موت ہو. آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.